شام میں مسافر سین منظور و مقبول جس مرحوم سید روح دے سال ثواب واسطے مرحومین دے واسطے مجلس ہو رہی ہے مولا نے جنت فردوس دے جگہ نے جڑی چند منٹ نوکری دینا طبیعت ملا کے سن سوئے دفعہ کے سلام کو سن لیا کوئی کہا ست پھیک
کے بعد سن فرمائیں جو ساڑیاں مجلسان زینت دیا کرو ذکر علی جناب مولا فرمائیں اس مجلس کی زینت ہو جائے گی میرے ویر علی کا ذکر بولے لہذا اس مجلس نو مکمل کرن دی خاطر مرشد علی علیہ السلام دی شان دا ایک مصرع قصیدے دا سنا زیادہ زیادہ ایک بیان کر کے دعا چلے تھے ایک دفعہ مل کے ثواب کرو سے پاک علی علیہ السلام کی شان دا قصیدہ شروع کرن تو پہلے اس عبادت عبادت سمجھدا ہویا ایک رباعی سناواں تاکہ مجلس جنت بن جائے پہلی پہلی رباعی عرض کر رہا اسرار خداوند جہاں کھول رہا ہے تھوڑا جا اوکھا لفظ تھوڑا جا لفظ اوکھے مشکل ہے امید کرے دا تو سرزین تے بوجھ رہے تو میں کڑا سوچی نہیں جو میرے سامنے جاہل بیٹھے جاہل ہوں گے جن پیر جاہل دریائے فصاحت کے گوہر رول رہا ہے معراج میں پہنچے جو محمد کو یہ دیکھا پردے میں نصیری کا خدا بول رہا ہے اچھا اگر آج تھوڑی طبیعت جڑ رہی ہے ایک اور لفظ فخر پاکستان سرمایہ ملت جعفریہ سید محسن نقوی دی قلم چ نکلے آپ جاواں میرا ویر سید محسن نقوی فرمائے دے صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں اور کاشف کند و حبیب عدلی کہتے ہیں جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا